جب وہ یروشالم نگر کے پاس پہنچے اور زیتون پروت پر بیت فگے نامک ستھان پر آئے، یشو نے دو چیلوں کو اس آگیا کے ساتھ آگے بھیجا، سامنے گاؤں میں جاؤ، وہاں پہنچتے ہی تمہیں ایک گدھی بندھی ہوئی دکھائی دے گی، اس کے ساتھ اس کا بچہ بھی ہوگا، انہیں کھول کر میرے پاس لے آؤ۔ یدی کوئی تم سے اس وشے میں پرشن کرے تو تم اسے یہ اتر دینا، پربھو کو ان کی ضرورت ہے، وہ ویکتی تمہیں آگیا دے دے گا۔ یہ گھٹنا بھوشیہ دوکتا دوارا کی گئی اس بھوشیہ وانی کی پورتی تھی۔ سیون کی بیٹی کو یہ سوچنا دو، تمہارے پاس تمہارا راجہ آ رہا ہے، وہ نمر ہے اور وہ گدھے پر بیٹھا ہوا ہے، ہاں گدھے کے بچے پر، بوجھ ڈھونے والے کے بچے پر۔ شیشوں نے یشو کی آگیا کا پوری طرح پالن کیا اور وہ گدھی اور اس کے بچے کو لے آئے، ان پر اپنے باہری کپڑے بچھا دیے اور یشو ان کپڑوں پر بیٹھ گئے۔ بھیڑ میں سے ادھکانش نے مارگ پر اپنے باہری کپڑے بچھا دیے، کچھ انیوں نے پیڑوں کی ٹہنیاں کاٹ کر مارگ پہ بچھا دی۔ یشو کے آگے آگے جاتی ہوئی تتھا پیچھے پیچھے آتی ہوئی بھیڑ یہ نعرے لگا رہی تھی، داؤد کی سنتان کی ہوشانا، دھنے ہے وہ جو پربھو کے نام میں آ رہے ہیں، سب سے اونچے ستھان میں ہوشانا۔ جب یشو نے یروشالم نگر میں پرویش کیا، پورے نگر میں ہلچل مچ گئی، ان کے آشچریہ کا وشے تھا، کون ہے یہ؟ بھیڑ انہیں اتر دے رہی تھی، یہی تو ہے وہ بھوشیہ دوکتا، گلیل کے نازرت کے یشو۔ یشو نے مندر میں پرویش کیا، اور ان سبھی کو مندر سے باہر نکال دیا جو وہاں لین دین کر رہے تھے۔ ساتھ یشو نے ساہوکاروں کی چونکیاں الٹ دی اور کبوتر بیچنے والوں کے آسنوں کو پلٹ دی۔ یشو نے انہیں پھٹکارتے ہوئے کہا، پوتر شاستر کا لیکھ ہے، میرا مندر پرارتھنا کا گھر کہلائے گا، کنتو تم اسے ڈاکوؤں کی کھو بنا رہے ہو۔ مندر میں ہی یشو کے پاس اندھے اور لنگڑے آئے اور یشو نے انہیں سوستھ کیا۔ جب پردھان یاجکوں تتھا شاستریوں نے دیکھا کہ یشو نے ادبھت کام کیے ہیں اور بچے مندر میں داؤد کی سنتان کی ہوشانا کے نعرے لگا رہے ہیں تو وہ اتینت غصہ ہوئے اور یشو سے بولے، تم سن رہے ہو نا، یہ بچے کیا نعرے لگا رہے ہیں؟ ہاں، یشو نے انہیں اتر دیا، کیا آپ نے پوتر شاستر میں کبھی نہیں پڑھا، بالکوں اور دودھ پیتے ششوؤں کے مکھ سے آپ نے اپنے لیے اپار ستوتی کا پربندھ کیا ہے؟ یشو نے چھوڑ کر نگر کے باہر چلے گئے تتھا آرام کے لیے بیتھنیا نامک گاؤں میں ٹھہر گئے۔ بھور کو جب وہ نگر میں لوٹ کر آ رہے تھے، انہیں بھوک لگی، مارگ کے کنارے ایک انجیر کا پیڑ دیکھ کر وہ اس کے پاس گئے، کنتو انہیں اس میں پتیوں کے علاوہ کچھ نہیں ملا۔ اس پر یشو نے اس پیڑ کو شاپ دیا، اب سے تجھ میں کبھی کوئی پھل نہیں لگے گا۔ ترنت ہی وہ پیڑ مرجھا گیا۔ یہ دیکھ شیشے حیران رہ گئے، انہوں نے پرشن کیا، انجیر کا یہ پیڑ ترنت ہی کیسے مرجھا گیا؟ یشو نے انہیں اتر دیا، تم اس سچائی کو سمجھ لو، یدی تمہیں وشواس ہو، سندیہ تنک بھی نہ ہو، تو تم نہ کیول وہ کرو گے جو اس انجیر کے پیڑ کے ساتھ کیا گیا، پرنتو تم یدی اس پروت کو بھی آگیا دو گے، اکھڑ جا اور سمندر میں جا گے تو یہ بھی ہو جائے گا۔ پرارتھنا میں وشواس سے تم جو بھی ونتی کرو گے تم اسے پراپت کرو گے۔